Tere Divey bol di main thak gaya mera akbar kyon nahi aaya na na tere Divey bol di main thak gaya mera akbar kyon nahi aaya na na tere Divey bol di main thak gaya mera akbar kyon nahi بیمار دا چیتا دیران بلایا نانا تیرے دیوے والدی میں تک گیا میرا اکبر کیوں نہیں آیا نانا تیرے دیوے والدی میں تک گیا میرا اکبر کیوں نہیں آیا نانا تیرے دیوے والدی میں تھک گیا میرا اکبر کیوں نہیں آیا کوئی تھے میرا جاہ خدا اکبر نو پیغام پہنچا بے مر چلیا میرا ویکھ دی پردیس تو جا کے کوئی خط بھی نہ پایا نانا تیرے دیوے بال دی میں تھک گیا میرا اکبر کیوں نہیں آیا نانا تیرے دیوے بال دی میں تھک گیا میرا اکبر کیوں نہیں آیا اب تو غازی کو دو صدا زینب شمر خیمے میں آنا جائے کہیں اب تو غازی کو دو صدا زینب شمر خیمے میں آنا جائے کہیں اب تو غازی کو دو صدا زینب شمر خیمے میں آنا جائے کہیں کہہ رہی تھی فضائے رو رو کرے اب تو خیمے بھی جل چکے بی بی ظلم ظالم نار ڈائے کئی اب تو غازی ہو دو صدا زینب شمر خیمے میں آنا جائے کئی اب تو غازی ہو دو صدا زینب شمر خیمے سکینہ نہ جانا مقتل میں دور سے شیر دیکھتا ہوگا اب سکینہ نہ جانا مقتل میں پھر تماچے نائے لگائے کہیں اب تو غازی کو دو صدا زینب شمر خیمے میں آنا جائے کہیں اب تو غازی کو دو صدا زینب شمر خیمے میں آنا جائے کہیں ایک حسرت تھی پاک زینب کی علمدار اس کو جیتے جی ایک اسلاتی پاک زینب کی زین کے کر کب
بھی بلائے کئی اب تو غازی کو تو صدا زینب شمر خیمے میں آنا جائے کہیں اب تو غازی کو تو صدا زینب شمر خیمے میں آنا جائے کہیں اب تو غازی کو تو صدا زینب شمر خیمے اب سکینہ نہ جانا مقتل میں دور سے شعر دیکھتا ہوگا اب سکینہ نہ جانا مقتل میں پھر تماچے نائے لگائے کہیں اب تو غازی کو دو صدا زینب شمر خیمے میں آنا جائے کہیں اب تو غازی کو دو صدا زینب شمر خیمے میں آنا جائے کہیں اب تو غازی کو دو صدا زینب شمر خیمے مولا مظلوم کے جلوسوں میں مومنوں میں جو ہے گرو بندی پھر نابد کو خور لائے کئی اب تو غازی کو دو صدا زینب شمر خیمے میں آنا جائے کئی اب تو غازی کو دو صدا زینب خیمے میں آنا جائے کہیں اب تو غازی کو دو صدا زینب شمر خیمے میں آنا جائے کہیں پاک زہرا کا گھر جلانے کی مسلمہ کی پرانی عادت ہے پاک زہرا کا گھر جلانے کی خیمے میں آنا جائے گا.